बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे। वेलकम टू माय चैनल नसीर सेंटर वॉइस। तमाम वीडियोस की अपडेट्स के लिए नसीर सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। नादीदा आशिक। इसकी आंख खुली तो गर्दन उठाकर सामने दीवार पर लगे घड़ियाल की तरफ देखा जो सुबह के 10 बजा रहा था। वो हड़बड़ाकर उठ बैठी। उफ खुदाया, मैं इतनी देर तक आखिर कैसे सोती रही हूँ। इसने बैठकर अपना सर हाथों में गिराते हुए अफसोस से कहा। हेनरी आज सुबह जल्दी उठ चुका था। इसने ग्लोरिया को इतनी चैन की नींद सोते देखा तो इसे जगाना मुनासिब ना समझा और उठकर बाथरूम गया। फ्रेश होकर वो किचन गया और अपने लिए कॉफ़ी का एक कप बनाकर पिया और तैयार होकर ऑफिस के लिए निकल पड़ा। ग्लोरिया ने उठकर अपने पाँव स्लीपर में डाले और बाथरूम की तरफ चल पड़ी। फ्रेश होकर वो बाथरूम से निकली और बाहर निकलकर सीढ़ियाँ उतरती हुई किचन में दाखिल हुई। किचन के वसत में पड़ी इस बड़ी सी मेज़ पर पुरतकल्लुफ़ मगर ताज़ा नाश्ता इसका मुंतज़िर था। नाश्ते के लवाज़मात को देखकर ग्लोरिया हैरान रह गई कि आखिर ये नाश्ता कहाँ से आया है। शायद हेनरी ने मेरे लिए तैयार करके छोड़ा है। इसने मेज़ के करीब जाकर कुर्सी को खिसकाकर इस पर बैठते हुए खुद कलामी की। मगर हेनरी इतना अच्छा नाश्ता कैसे तैयार कर सकता है। खैर जो भी है, मुझे तो ज़ोरों की भूख लग रही है। नाश्ते से इंसाफ करना चाहिए। इसने अपने जहन से तमाम सवालात झटकते हुए कहा और नाश्ते पर टूट पड़ी। इसकी बराबर वाली कुर्सी पर कोई नादीदा मखलूक बैठी इसे मुस्कुराते हुए देख रही थी, जिससे ग्लोरिया बिल्कुल अनजान थी। ग्लोरिया और हेनरी की शादी को अभी चंद माह ही गुजरे थे। वो पहले जिस इलाके में रहते थे, ग्लोरिया वहाँ पर खुश नहीं थी। इसके इसरार पर हेनरी ने वो घर बेच दिया और इस रहायशी इलाके में एक छोटा सा मगर नहायत ही खूबसूरत घर खरीद लिया था। नए घर में शिफ्ट हुए इन्हें चंद ही दिन गुजरे थे। हेनरी सुबह ऑफिस चला जाता। ऐसे में ग्लोरिया घर में अकेली होती, मगर इसे अपने साथ किसी की मौजूदगी का एहसास होता था। वो डरपोक बिल्कुल भी नहीं थी, इसलिए वो खौफजदा नहीं थी। इसके नए घर में एक लाइब्रेरी भी थी जिसमें ढेर सारी किताबें मौजूद थी। ग्लोरिया को किताबें पढ़ने का जुनून की हद तक शौक था, इसलिए वो मामूल के कामों से फरागत पाते ही लाइब्रेरी में घुस जाती और कोई अच्छी सी किताब लेकर शीशे की इस बड़ी सी खिड़की के पास पड़े सोफे पर लेटकर किताबें पढ़ने लग जाती। आज भी मामूल के चंद काम निपटाने के बाद वो लाइब्रेरी में घुसी और एक मोटी किताब लेकर अपनी मखसूस नशिस्त पर लेटकर मुताला शुरू कर दिया। इस किताब में शायद कुछ खास नहीं था, इसलिए वो बार बार खौफ महसूस कर रही। आखिर जिद होकर इसने किताब बंद करके सामने पड़ी मेज़ पर रख दी। कैसी बेकार किताब है। पता नहीं कभी कभी इन अच्छे भले राइटर्स को क्या हो जाता है कि इस किस्म की बोरिंग किताबें लिख लेते हैं, इसने मुंह बसूरते हुए कहा और उठकर दरवाजे की जानिब बढ़ी। अचानक इसका तवाज़ुन बिगड़ गया और वो लड़खड़ाती हुई गिर पड़ी। इसका सर एक रैक से टकराया। खून इसके सर से रिसने लगा और इसके चेहरे और लिबास को रंगीन करने लगा। इसकी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। वो होश में आई तो इसने खुद को अपने सामने कमरे में बेड पर लेटा हुआ पाया। आह, इसके सर में दर्द की टीसें उठने लगी। इसके सर पर सफ़ेद पट्टी बंधी हुई थी। वो बहुत हैरान थी कि आखिर वो लाइब्रेरी से यहाँ तक कैसे पहुँची। इसके सर पर पट्टी किसने बांधी। वो उठकर बैठ गई तो इसकी नज़र साइड टेबल पर गर्मा गर्म सूप की कटोरी पर पड़ी। ग्लोरिया को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब क्या हो रहा है। हेनरी तो अभी ऑफिस से ही नहीं लौटा और ना ही कोई इस घर में है, तो आखिर ये कौन है जो इसका ख्याल रख रहा है। इसने कल रात हेनरी को सुबह के नाश्ते की बात भी बताई थी और ये भी कि जब से वो इस घर में आए हैं
اسے اپنے ساتھ کسی کی موجودگی کا احساس ہوتا ہے۔ ہنری نے اس کی باتوں کو مذاق سمجھ کر ٹال دیا تھا۔ اس نے خود بھی زیادہ توجہ نہ دی، مگر اب وہ خود بہت پریشان ہو گئی تھی کہ آخر یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ اس کا سر چکرا کر رہ گیا۔ اس نے ایک نظر سوپ کو دیکھا، اس کا جی للچایا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر کٹوری اٹھائی اور اس میں پڑا چمچ بھر کر جب منہ میں ڈالا تو نہایت ہی ذائقے دار سوپ نے اس میں گویا جان ڈال دی۔ جلدی جلدی چمچ بھر بھر کر پینے لگی۔ اسے لگا جیسے کوئی اس کے قریب بیٹھا ہوا ہے جو اسے دیکھ کر مسکرا رہا ہے۔ گلوریا، تمہیں یہ چوٹ کیسی آئی؟ ہنری نے فکر مندانہ لہجے میں پوچھا، جو ابھی ابھی ہی آفس سے گھر لوٹا تھا۔ ہنری، پریشان مت ہو، میں ٹھیک ہوں۔ چوٹ گہری نہیں ہے، بس چکر آ گیا تھا اور گر گئی تھی، گلوریا نے تسلی دیتے ہوئے جواب دیا۔ میں نے کتنی بار سمجھایا ہے کہ اپنا خیال رکھا کرو مگر تم میری سنتی کب ہو؟ وہ مصنوعی ناراضگی سے بولا۔ اچھا نا، خیال رکھوں گی۔ اس نے اپنے نرم ملائم ہاتھ اس کے گالوں پر رکھتے ہوئے لاڈ سے منمناتے ہوئے کہا۔ ہنری نے مسکراتے ہوئے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ پاس کھڑی اس نادیدہ مخلوق کی آنکھیں غصے سے لال ہو رہی تھی۔ ہنری، جب سے میں گر کر بے ہوش ہو گئی تھی تو جب میری آنکھ کھلی تو خود کو اس کمرے میں بیڈ پر لیٹا ہوا پایا اور میرے سر پر پٹی بھی بندھی ہوئی تھی، گلوریا نے اس سے الگ ہو کر پریشانی سے اسے بتایا۔ تو ہنری نے لاپرواہی سے کہا۔ وہ سمجھ رہا تھا کہ گلوریا پہلے کی طرح اب بھی اس کے ساتھ مذاق کر رہی ہے۔ تو یہ آخر کون ہے جو مجھے لائبریری سے یہاں تک لایا اور کس نے میرے سر پر پٹی باندھی، اور تو اور میرے لیے سوپ بھی پکایا گیا تھا؟ ہنری، یہ سوالات مجھے سوچنے پر مجبور کر رہے ہیں کہ آخر وہ کون ہے جو میری مدد کرتا ہے، جو مجھے دکھائی نہیں دے رہا۔ وہ پریشان تھی، ہنری سے کوئی تسلی بخش جواب کی منتظر تھی، مگر گلوریا، ایک بات بتاؤ، تم ہمیشہ بھونڈا مذاق ہی کرتی ہو، آخر کیوں؟ اس کا کہکہا بلند مگر لمبا تھا۔ گلوریا حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ گلوریا، شاید تم سارا دن لائبریری میں ہارر بک پڑھتی رہتی ہو، اسی وجہ سے تمہارے ذہن پر شاید جن بھوت سوار ہو گئے ہیں اور تم مجھے ڈرانا چاہتی ہو۔ اپنی ہنسی روک کر بمشکل اپنی بات پوری کر کے وہ پھر ہنسنے لگا۔ گلوریا حیرت سے اسے دیکھے جا رہی تھی۔ اب اسے ہنری پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ ہنری، اب بس بھی کر دو، تم بھی شاید انہی پڑھے لکھے جاہل لوگوں میں شامل ہو جو ان باتوں پر یقین نہیں رکھتے، وہ کرتے ہوئے بولی۔ وہ جو ہنس ہنس کر دوہرا ہو رہا تھا، اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر اس کی ہنسی میں کمی واقع ہوئی اور آخر ہنسی غائب ہو گئی۔ وہ گلوریا کے غصے کو انجوائے کرتا ہوا بیڈ پر گرنے والے انداز میں دراز ہو کر بولا۔ گلوریا، تم بھی اب بس کر دو، مجھے گھر میں ایسا کچھ بھی محسوس نہیں ہوا۔ جب ایسا ویسا کچھ ہوگا تب اس معاملے کے بارے میں سوچیں گے۔ فی الحال مجھے سخت بھوک لگ رہی ہے اور کھانے کو کچھ ملے گا؟ نہیں ملے گا؟ میں کچھ نہیں پکا سکتی، مجھے اپنا خیال رکھنا ہے۔ تم خود ہی کہتے ہو کہ اپنا خیال رکھا کرو اور اب مجھ سے کام کروا رہے ہو۔ اس کے جواب پر ہنری حیران ہوا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ ضدی ہے اور ایک بار جو ٹھان لے کر کے ہی رہتی ہے، سو اس نے کندھے اچکا کر اپنا موبائل اٹھایا اور آن لائن کھانا آرڈر کرنے لگا۔ یہ نہ جانے رات کا کون سا پہر تھا جب گلوریا کی آنکھ کسی کھٹکے سے کھلی تھی۔ کمرے میں نیم تاریکی تھی۔ اس نے دیکھا کہ ہنری اپنی جگہ پر موجود نہیں ہے۔ اس کا دل تیزی سے دھڑکتا تھا۔ وہ اٹھی اور باتھ روم کی جانب بڑھتی کہ شاید وہ باتھ روم گیا ہو۔ اس نے باتھ روم کے دروازے پر دباؤ ڈالا جو کھلتا چلا گیا اور خالی باتھ روم اس کا منہ چڑھانے لگا۔ اس کے ذہن میں خطرے کی گھنٹی بجی۔ وہ کمرے سے نکل کر مختصر سی راہداری عبور کر کے سیڑھیاں اترنے لگی۔ جب وہ لاؤنج تک پہنچی تو اچانک اوپر سے ایک لاش گر پڑی۔ اس کے حلق سے ایک دلدوز چیخ برآمد ہوئی۔ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکنے کے بعد وہ بھی گھٹنوں کے بل گر پڑی۔ وہ لاش فرش پر اوندھے منہ پڑی تھی۔ اس نے تیزی سے دھڑکتے دل کے ساتھ اپنے کانپتے لرزتے ہاتھوں سے اس کو سیدھا کیا
یہ دیکھ کر وہ چیختی ہوئی پیچھے ہٹی کہ وہ لاش کسی اور کی نہیں بلکہ ہنری کی تھی۔ ہنری کا چہرہ بالکل سفید پڑ چکا تھا۔ اس کی پھولی ہوئی گردن پر دو بڑے بڑے گہرے سوراخ تھے، گویا کسی درندے نے اس کے گردن پر اپنے نوکیلے دانت گھسیڑ کر اس کے خون کا آخری قطرہ تک نچوڑ لیا ہو۔ اوہ ہنری! وہ ہنری کے سینے پر اپنا سر رکھ کر زور زور سے رو رہی تھی۔ گلوریا کافی دیر تک روتی رہی، آخر اس خاموشی میں اس کی سسکیاں گونجنے لگی۔ ہنری کی موت گلوریا کے لیے بہت بڑا صدمہ تھی، جسے برداشت کرنا اس کے لیے بہت زیادہ مشکل تھا۔ ایسے میں اس کی اپنی سگی بہن لیلا، جو کہ دوسرے شہر میں اپنے شوہر کے ساتھ خوشحال زندگی گزار رہی تھی، درد کا دربان بن کر اس کے پاس آئی اور اسے حوصلہ دیا، سمجھایا۔ لیلا نے گلوریا کو اپنے ساتھ اپنے گھر لے جانے کی پیشکش کی، جو اس نے قبول نہ کی۔ لیلا نے اس پر بہت زور دیا، آخر وہ اکیلے زندگی کیسے گزارے گی، مگر گلوریا نہ مانی۔ اس نے کہا کہ اس کے پاس ہنری نہیں ہے، مگر ہنری کی یادیں تو ہیں نا، وہ انہی کے ذریعے زندگی گزار لے گی۔ لیلا نے اس پر مزید زور دینا مناسب نہ سمجھا اور خاموش ہو گئی۔ وہ 2 ہفتے لیلا کی گلوریا کے پاس رہی، اپنی کھٹی میٹھی باتوں سے اس کا دل بہلاتی رہی۔ لیلا گلوریا کا غم کم کرنے میں کسی قدر کامیاب ٹھہری تھی، مگر ایک دن لیلا کا شوہر اسے لینے آ گیا اور اسے اپنے ساتھ گھر لے گیا۔ گلوریا اب اکیلی ہو چکی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر ہنری کی موت کا ذمہ دار کون ہے۔ کیا وہی نادیدہ مخلوق جو اس کی مدد کرتی تھی؟ گلوریا نے اپنے ساتھ رونما ہونے والے واقعات لیلا کو نہیں بتائے تھے، کیونکہ وہ اسے پریشان کرنا نہیں چاہتی تھی۔ اب بھی گلوریا کو پہلے کی طرح اپنے ساتھ کسی کی موجودگی کا احساس ہوتا تھا۔ وہ اس بات سے کافی پریشان اور خوفزدہ تھی۔ اس سلسلے میں مدد مانگنے کی غرض سے وہ ایک پادری کے پاس بھی گئی تھی، مگر وہ پادری عورت پرست تھا۔ اس نے گلوریا کی مدد کرنے کی بجائے اس کے ساتھ نازیبا حرکت کرنے کی کوشش کی۔ گلوریا اس کو اپنے ہاتھ کا پنجہ مار کر اس پر تھوکی تھی اور وہاں سے بھاگ نکلی تھی۔ وہ اپنے آپ کو بہت بے بس محسوس کر رہی تھی۔ اسے کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں، یہ وہ خود بھی نہیں جانتی تھی۔ شام دبے پاؤں رات کی جانب گامزن تھی۔ آسمان سیاہ بادلوں سے ڈھکا ہوا تھا، خنکی آہستہ آہستہ بڑھتی جا رہی تھی۔ ایسے میں آج بھی وہ گھر موت کی طرح خاموشی میں ڈوبا ہوا تھا۔ وہ لاؤنج میں بیٹھی صوفے پر آلتی بالتی جمائے سوچوں میں گم تھی۔ اس کی آنکھوں کے گرد ہلکے پڑ چکے تھے، نکاہت کی وجہ سے وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ معلوم ہوتی تھی۔ اس کے چہرے کی ہڈیاں ابھری ہوئی تھی، گویا ہڈیوں کے اوپر باریک چمڑے کی تہ چڑھا رکھی ہو۔ وہ ایک ہی نقطے پر نظریں جمائے ہوئے تھی۔ جب تک لیلا اس کے پاس تھی وہ اتنی کمزور نہیں تھی، مگر لیلا کے جانے کے بعد وہ دن بدن کمزور ہوتی گئی، یہاں تک کہ وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گئی۔ 2 کلو چیز تک اٹھانے کی اس میں سکت نہ تھی۔ چند قدم چلتی تو سانس پھولتی ہوئی، اپنے پاؤں لرزتے ہوئے لگتے اسے۔ ایک دن لیلا نے اسے فون کر کے ایک بار پھر اسے اپنے گھر آنے کی دعوت دی تھی، جو حیرت انگیز طور پر اس نے قبول کر لی تھی، کیونکہ وہ بھی اکیلے رہتے ہوئے تھک چکی تھی۔ لیلا کافی خوش ہوئی تھی اور یہ کہہ کر فون رکھ دیا کہ وہ اور جان خود اسے لینے آئیں گے۔ گلوریا اس کے گھر کو چھوڑنا نہیں چاہتی تھی، جس کے ہر کونے میں اسے ہنری کی خوشبو آتی تھی، مگر حالات نے اسے ایسا کرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ٹپ ٹپ کی آواز نے اسے خیالوں کی دنیا سے نکالا۔ اس نے چونک کر لاؤنج کے بیرونی کھلے دروازے سے باہر دیکھا، جہاں آسمان کی وسعتوں سے بارش کے موٹے موٹے قطرے گر رہے تھے۔ اسے بارش اور بارش میں نہانا بہت پسند تھا، بچپن ہی سے۔ بارش کے موسم میں اس کے غموں کو اپنے ساتھ بہا دیا۔ اس نے مسکرا کر اپنے سنہری بالوں کو فونی کی قید سے آزاد کیا اور چلتی ہوئی باہر نکل آئی۔ وہ بارش میں بھیگنے لگی، اسے اپنی ساری نکاہت ہوا ہوتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے اپنے بازوؤں کو دونوں طرف پھیلایا اور ایڑی کے بل پر گھوم گئی۔ وہ بارش میں نہاتے ہوئے کافی محظوظ ہو رہی تھی کہ اچانک اسے اپنے عقب سے ایک آواز سنائی دی، گلوریا! وہ چونکی، آواز اجنبی تھی،
भारी नरम गरम खूबसूरत आवाज़। मुड़कर देखा, इससे चंद कदम की दूरी पर एक दराज कद नहायत ही हैंडसम खूबरू नौजवान बारिश में भीगता हुआ नजर आया, जिसके चेहरे पर गहरी मगर प्यारी मुस्कुराहट थी। ये सारा मंजर देखकर वो बहुत ज़्यादा घबरा गई। ग्लोरिया इस नौजवान के हुस्न में खोई हुई थी कि अचानक इसे बदस्तूर मुस्कुराते हुए अपनी तरफ आता हुआ दिखाई दिया, गोया होश में आई हो। ये सारा मंजर दीवार पर लगे इस बल्ब की सफ़ेद रोशनी में दिखाई दे रहा था। ग्लोरिया इस नौजवान के हुस्न में खोई हुई थी कि अचानक इसे बदस्तूर मुस्कुराते हुए अपनी तरफ आता देखकर वो गोया होश में आई थी। कौन हो तुम? चेहरे पर संजीदगी, लहजे में सख्ती, जबकि दिल में खौफ था। मैं तुम्हारा वो नादीदा आशिक हूँ जो हमेशा तुम्हारे साथ मौजूद रहता है, तुम्हारी मदद करता है। आज वो नादीदा आशिक सामने आ चुका है अपने इश्क का इजहार करने। वो अपनी भारी नरम गरम खूबसूरत आवाज़ में बोलता हुआ इसके बिल्कुल करीब आ चुका था। इसका कद आम इंसानों से काफ़ी ऊंचा था। ग्लोरिया सर उठाए हैरत ज़दा अंदाज में इसे देखे जा रही थी। नहीं, इसके होंठ हिले। ऐसा नहीं हो सकता। अब वो चीखी थी और इससे दूर हटी थी। ग्लोरिया, ये जो कुछ तुम सुन और देख रही हो, ये सब हकीकत है। मैं तुमसे शादी करके अपनी दुनिया में ले जाऊंगा, जहां तुम और मैं एक अच्छी अज़दवाजी ज़िंदगी गुजारेंगे। वो इसके करीब होते हुए बोला तो वो बिदक कर इससे दूर हटी। खबरदार, अगर तुमने मेरे करीब आने की कोशिश की। वो उंगली उठाकर इसे वार्न कर रही थी। वो फिर इसके करीब जाने लगा तो वो भागती हुई अंदर आई और वो भी पीछे पीछे इसके भागता हुआ अंदर आ गया। वो लाउंज में एक तेज धार फलों वाला चाकू उठाए खौफजदा खड़ी नजर आई तो वो मुस्कुराता हुआ इसके करीब जाने लगा। मेरी मासूम ग्लोरिया, ये चाकू मुझ पर असर नहीं करेगा। वो इसके करीब गया तो ग्लोरिया ने इसके पेट में चाकू खोंपना चाहा, मगर चाकू जूं ही इसके वजूद से टकराया तो यूं आवाज़ पैदा हुई जैसा लोहा लोहे से टकराता है। चाकू का सिरा मुड़ चुका था। ग्लोरिया ये हैरत के पहाड़ टूट पड़े। इसने इस नौजवान को हैरत से देखा। इसकी मूंछों में छुपे होंठों पर मुस्कुराहट थी और आंखों में चमक। ग्लोरिया के वजूद में सनसनी दौड़ गई। वो मज़ीद इसके करीब हुआ तो ग्लोरिया पीछे देखे बगैर पीछे हटने लगी। वो भी इसके करीब होता चला गया। वो आखिर दीवार से लग गई। इस नौजवान ने अपने दोनों बाजू दीवार पर रख कर अपने दरमियान इससे कैद कर लिया। वो इसकी आंखों में देखने लगा। इसने भी जब इसकी झील सी नीली आंखों में देखा तो वो पूरी तरह कांप गई। हमारा मिलाप नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? मैं ये करके दिखाऊंगा। अगर प्यार से मान गई तो ठीक, वरना ज़बरदस्ती तो मैं कर ही सकता हूँ और तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। इसने ग्लोरिया की बात काटते हुए कहा। वो बुरी तरह हरासा हो रही थी। हटो पीछे, मैं तुमसे शादी नहीं करूँगी। तुमने मेरे हेनरी को मारा है। तुम मेरे प्यार के कातिल हो और मैं एक कातिल से शादी नहीं कर सकती। चले जाओ यहाँ से। इसने अपनी सारी कुव्वत जमा करके बुलंद आवाज़ में कहा और इसे धक्का दिया। नौजवान चौंका। इसने ग्लोरिया को थामने के लिए हाथ बढ़ाया तो ग्लोरिया ने धमकी देने वाले अंदाज में कहा, अगर आगे बढ़े तो मैं खुद को ख़त्म कर दूंगी। इसने चाकू अपने दाएं हाथ की कलाई पर रखते हुए कहा, तुमसे शादी करने से अच्छा है मैं मर कर अपने हेनरी के पास चली जाऊं। तुमने सच कहा है कि जीते जी तो मैं तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती और मर कर तुम मुझे हासिल नहीं कर सकते। इसने चाकू अपने हाथ की कलाई पर रखते हुए कहा। आंखों में बेबसी के आंसू हिलकोरे ले रहे थे, मगर वो इसके करीब गया। ग्लोरिया ने चाकू से अपनी कलाई अपने कौल के मुताबिक काट ली। खून बहने लगा। नौजवान के चेहरे पर पहले जो मुस्कुराहट थी वो गायब हो चुकी थी। इसके चेहरे पर फिक्रमंदी के तासुरात छा गए। इसने लड़खड़ाती ग्लोरिया को अपनी बाहों में थाम लिया। ग्लोरिया, ये क्या कर दिया? ग्लोरिया, इसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। ग्लोरिया को अपने बाजुओं पर उठाकर इसने सोफे पर लिटाया और फर्स्ट एड बॉक्स की तलाश में वहां से गायब होकर कमरे में पहुंचा, जबकि दूसरी तरफ ग्लोरिया अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांसें ले रही थी। जब वो नादीदा कुव्वत फर्स्ट एड बॉक्स उठाए ग्लोरिया के पास आया तो तब तक वो इस दुनिया से जा चुकी थी।
اس نے گلوریا کی رگ و جان پر ہاتھ رکھا اور ایک ایسی بلند چیخ ماری کہ اس گھر کے در و دیوار تک ہل گئے۔ گلوریا نے میری وجہ سے خود کو ختم کر دیا اور میں اسے بچا نہ سکا، مگر اب مجھے بھی جینے کا کوئی حق نہیں۔ اس نے بھی خود کو ختم کرنے کا تہیہ کر لیا۔ جی تو دوستو، اگر آپ بھی اپنے یا اپنے پیاروں کے ساتھ پیش آنے والے ناقابل فراموش واقعات کو شیئر کرنا چاہتے ہیں تو مجھے سکرین پر موجود واٹس ایپ نمبر پر شیئر کریں۔ میں آپ کی سٹوری کو ضرور اپنے چینل پر شیئر کروں گا۔ شکریہ۔